5 दिनों तक मुसलमान सालारों ने चंगेज खान के लाखों के लश्कर को घुटनों पर ला दिया, मगर फिर भी समरकंद की दीवारें दुश्मन ने नहीं अपने ही लोगों ने गिरा दी। आखिर वो गद्दार कौन थे जिन्होंने शहर के दरवाजे खोलकर तारीख का रुख बदल दिया। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, वीडियो देखने से पहले हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें और नीचे मौजूद बेल आइकन को जरूर दबाएं ताकि हमारी वीडियोस बाकायदगी के साथ आप तक पहुंचती रहें। शुक्रिया। मेरी बहन वो मेरा मौसन और मेरा मुरब्बी है। उसने 2 बार अपनी जिंदगी खतरे में डालकर मेरी जान बचाई है, इसलिए अगर उसे बचाने के लिए मुझे अपनी जान भी खतरे में डालनी पड़ी तो मैं बिला झिझक ऐसा करने के लिए हमवक्त तैयार हूँ। बरगा खान के इस इंकशाफ पर उलून के चेहरे का रंग उड़ गया और वो भी शदीद परेशान और फिक्रमंदी के आलम में कहने लगी, बरगा खान तुम्हारा अंदेशा बिल्कुल दुरुस्त है। इस मौके पर कोशान को किसी सूरत समरकंद के दिफा के लिए नहीं आना चाहिए था, लेकिन अब जब कि वो यहाँ आ ही चुका है और इस वक्त शहर के अंदर मौजूद है तो हम दोनों को मिलकर हर मुमकिन कोशिश करनी होगी कि किसी न किसी तरह उसे और उसके तमाम करीबी साथियों को जो उसके साथ हैं इस आने वाली तबाही से हर सूरत में महफूज रखा जाए और उनकी जान बचाई जाए। यहाँ तक कहने के बाद उलून जब खामोश हुई तब बरगा खान कहने लगा, मेरी बहन तू अब अपने यूरोप में जाकर आराम कर। मुझे उम्मीद है कि चंगेज खान कल से समरकंद पर हमलों की शुरुआत करेगा और जब ऐसा होगा तो हम कोशान खान से मुतालिक मजीद तफसीली गुफ्तगू करेंगे और देखेंगे कि उसे किस तरह इस तबाही से बचाया जा सकता है। उलून ने बरगा खान की इस बात से मुकम्मल इत्तेफाक किया, चुनांचा वो फौरन मुड़ी और अपने यूरोप की तरफ चली गई, जबकि बरगा खान भी मुड़कर अपने खेमे का रुख कर गया। अगले रोज फजर की नमाज अदा करने के बाद निजामुद्दीन, आरद जुजनी, अलिफ खान, अल्बास खान, बाला खान और दीगर छोटे बड़े सालारों के साथ फिर एक जगह जमा हुए। इस मौके पर निजामुद्दीन सालारों को मुखातिब करके पुरअज़म अंदाज में कहने लगा, मेरे अजीज भाइयों, जहाँ तक मेरा अंदाजा है चंगेज खान आज हर सूरत में शहर पर हमला आवर होने की इब्तिदा करेगा। इससे पहले मैं अलिफ खान के साथ इस मौजू पर तफसीली बात कर चुका हूँ। हम शहर के अंदर मैसूर रह कर ही समरकंद का दिफा नहीं करेंगे बल्कि शहर से निकल कर मंगोलों पर ज़रब भी लगाएंगे। आज जब चंगेज खान शहर का घेराव करने की कोशिश करेगा तो हम फसील से बाहर निकल कर मंगोलों पर अचानक हमला आवर होंगे। इसके लिए हमारी क्या मंसूबाबंदी होगी उसकी तफसील मैं तुम लोगों के सामने रखता हूँ। इस वक्त समरकंद में हमारे पास जिस कदर भी लश्कर मौजूद है उसे 3 हिस्सों में तकसीम कर दिया जाएगा। 2 हिस्से बड़े और 1 हिस्सा छोटा रखा जाएगा। बड़े हिस्सों में से एक हिस्सा मेरी कमांदारी में होगा जबकि दूसरा हिस्सा आरद जुजनी के तहत रहेगा। अल्बास खान तुम मेरे साथ मिलकर काम करोगे जबकि बाला खान आरद जुजनी के साथ रहेगा। तीसरा छोटा हिस्सा अलिफ खान की क़यादत में रहेगा और अलिफ खान शहर के अंदर ही रहते हुए शहर की हिफाजत करेगा। ऐसा इसलिए किया जा रहा है कि जब हम चारों बाहर निकल कर मंगोलों पर ज़रब लगाएंगे तो मंगोलों का अगर कोई लश्कर फसील के किसी भी हिस्से को उबूर करके शहर के अंदर दाखिल होने की कोशिश करे तो अलिफ खान उन्हें ऐसा हरगिज नहीं करने देगा, क्योंकि अलिफ खान अपने हिस्से के लश्कर के साथ फसील के ऊपर अलर्ट रहेगा। यहाँ तक कहने के बाद निजामुद्दीन कुछ देर के लिए रुका, फिर सवालिया अंदाज में सालारों की तरफ देखते हुए उनकी राय जाननी चाहिए तो तमाम सालारों ने उसकी तजवीज़ से मुकम्मल इत्तेफाक किया। इसके बाद निजामुद्दीन अपने मकाम से उठ खड़ा हुआ, जिसे देखकर बाकी तमाम सालार भी एहतराम के साथ खड़े हुए। फिर लश्कर की इस नई तकसीम को फौरी तौर पर आखिरी शक्ल दी जाने लगी। अगले रोज चंगेज खान ने समरकंद पर हमला आवर होने की शुरुआत की और शहर के नवाह में अपने बेशुमार लश्कर को फैलाना शुरू कर दिया। उसी वक्त निजामुद्दीन और आरद जुजनी भी अपने लश्कर लेकर शहर के दरवाजों से बाहर निकले और चंगेज खान के लश्कर के सामने सफबंदी करते हुए अपने दस्तों को मुस्तहकम करना शुरू किया। दाईं जानिब निजामुद्दीन अपने लश्कर के साथ मौजूद था जबकि अल्बास खान उसके नायब की हैसियत से फराइज अंजाम दे रहा था। बाईं जानिब आरद जुजनी का लश्कर था और उसके साथ बाला खान दस्ते की क़यादत कर रहा था। सबसे पहले निजामुद्दीन ने जंग का आगाज किया और वो मंगोल लश्कर पर एक कड़कती बिजली की तरह टूट पड़ा। उसका हमला इतना शदीद था कि मंगोलों की सफों में चीख व पुकार मच गई। निजामुद्दीन के मुजाहिदीन दुश्मन के लश्कर पर मौत के तूफान उठाते हुए आगे बढ़ते गए। निजामुद्दीन के साथ आरद जुजनी ने भी कार्रवाई का आगाज कर दिया। वो चंगेज खान की फौज पर अज़्म हिम्मत की चट्टान बनकर टूट पड़ा और मंगोलों के लिए एक अजाब की सूरत इख्तियार कर गया। उसके जानबाजों ने दुश्मन के पांव उखाड़ दिए और हर तरफ खुनरेज मनाजिर बर्पा कर दिए। जवाबी कार्रवाई करते हुए चंगेज खान
भी अपने लश्कर के साथ उन पर टूट पड़ा। उसने आग और तलवार का एक ऐसा खौफनाक खेल शुरू किया जिसने मैदान जंग को इंसानियत के लिए जहन्नुम में तब्दील कर दिया। मंगोलों ने भी अपनी वहशत और बर्बरियत का मुजाहिरा करते हुए मुसलमानों के लश्कर पर शदीद दबाव डालने की कोशिश की। ये वाकई एक इंतहाई होलनाक, खुनरेज और जानलेवा टकराव था। चंगेज खान को ख्वाब में भी उम्मीद नहीं थी कि समरकंद के फसीलों के बाहर उसे ख्वारज़मियों के एक ऐसे लश्कर से मुकाबला करना पड़ेगा। निजामुद्दीन और आरद-ए-जुज़नी ने ऐसे जबरदस्त हमले किए कि हजारों मंगोलों को गाजर मूली की तरह काट कर मौत के घाट उतार दिया। उनके इस शदीद हमले के सामने तातारियों की सफ़े पीछे हटने पर मजबूर हो गईं। ये तबाहकुन जंग सुबह से लेकर शाम तक इसी होलनाक अंदाज में जारी रही और इस मार्के के दौरान निजामुद्दीन और आरद-ए-जुज़नी ने अनगिनत मंगोल जंगियों को मौत की गहरी नींद सुला दिया। जब सूरज गुरूब होने के करीब आया तब निजामुद्दीन और आरद-ए-जुज़नी अपने लश्कर को मुनज़्ज़म तरीके से समेट कर शहर के दरवाजों से अंदर दाखिल हो गए। चंगेज खान के लश्करियों में अब इतनी हिम्मत बाकी नहीं रही थी कि वो उनका ताक़ुब करते या शहर के दरवाजों तक जाकर उन्हें कोई नुकसान पहुंचाने की कोशिश करते। जंग की खौफनाक मंजरकशी करते हुए मौरिखीन लिखते हैं कि ये मारेका सुबह से शाम तक उसी तरह बेरहमी से जारी रहा, जिसके नतीजे में दोनों अतराफ के बेशुमार लश्करी मौत के घाट उतरते रहे। मंगोलों को शदीद जानी नुकसान पहुंचाने के बाद निजामुद्दीन और आरद-ए-जुज़नी अपने साथी सालारों के साथ जब महफूज शहर में दाखिल हो गए तब सबसे पहले जख्मी सिपाहियों की मरहम पट्टी और देखभाल का इंतजाम किया गया और बाकी लश्करियों को आराम करने का मौका फराहम किया गया। उनके लिए गर्म खाने और पानी का फौरी एहतमाम किया जाने लगा, जबकि लश्कर का वो हिस्सा जो हाकिम समरकंद अलीब खान की कमांडरी में था उसे शहर की फसील के ऊपर अलर्ट और मुस्ताद रखा गया था। इस मौके पर अलीब खान ने अपने एक नायब को फसील की निगरानी के लिए ऊपर मुकर्रर किया और खुद नीचे उतर कर पुरजोश अंदाज में निजामुद्दीन, आरद-ए-जुज़नी, अल्बास खान और बाला खान से गले मिला। मंगोलों की सफों को दरहम बरहम करने, हजारों जंगियों को गाजर मूली की तरह काट फेंकने और फिर बहिफाजत शहर में वापस दाखिल होने पर अलीब खान ने तमाम सालारों को दिली मुबारकबाद पेश की। शहर के आम लोग भी बेशुमार तादाद में उनके गिर्द जमा हो चुके थे और सालारों को मंगोलों के खिलाफ कामयाब कार्रवाई पर मुबारकबाद दे रहे थे। इस मौके पर निजामुद्दीन ने अलीब खान की तरफ देखा और मुखातिब करते हुए कहने लगा, अलीब खान मेरे भाई, आज हमने चूंकि हजारों की तादाद में मंगोलों को वासिले जहन्नम किया है, इसलिए याद रखना अपने इस भारी नुकसान पर चंगेज खान यकीनन गुस्से से भड़क उठा होगा। जिस लश्कर को तुमने फसील के ऊपर मुतय्यन किया हुआ है उसे हर लम्हा मुस्ताद और अलर्ट रखना। फसील के ऊपर रोशनी का बेहतरीन और मुकम्मल एहतमाम किया जाए और तीरंदाजों के लिए तीरों के बड़े बड़े ढेर लगा दिए जाएं। ये भी बईद नहीं कि रातों की तारीकी का फायदा उठाते हुए मंगोल रस्सों की सीढ़ियों से फसील पर चढ़ने की कोशिश करें। आज हमने जो उनके साथ किया है वो उसका इंतकाम लेने की कोशिश करें। वैसे भी मुझे लगता है कि वो फिलहाल ऐसा कोई खतरा मोल नहीं लेंगे, क्योंकि एक तो मंगोल सिपाही दिन भर की खुंदरेज जंग से थके हुए हैं और दूसरा उन्हें इस बात का खदशा होगा कि ऐसी हिमाकत करके कहीं अपने लिए मजीद किसी बड़े नुकसान का बाइस ना बन जाएं। सब ने उसकी बात से मुकम्मल इत्तेफाक किया। इसके बाद तमाम सालार जख्मी होने वाले लश्करियों की देखभाल और इलाज का इंतजाम करने लगे। दूसरी तरफ समरकंद के बाहर होने वाले तबाहकुन टकराव के नतीजे में चंगेज खान शदीद परेशान था। चुनांचे उसने तमाम सालारों को अपने खेमे में हंगामी तौर पर तलब कर लिया। उसके साथ उसका छोटा बेटा तोली खान भी मौजूद था, जबकि खेमे में आने वाले दीगर सालारों में उलून के अलावा ताइजूद कबीले का सरदार बरगा खान भी शामिल था। चंगेज खान के इशारे पर जब तमाम सालार उसके सामने बैठ गए तब इंतहाई दुख भरे अंदाज में चंगेज खान ने गुफ्तगू का आगाज करते हुए कहा, आज समरकंद के लश्कर के साथ जो हमारा खुनरेज टकराव हुआ है वो यकीनन हमारी तवक्कुआत के सरासर खिलाफ था। मैं नहीं जानता कि समरकंद के लश्करियों की क़यादत कौन कर रहा है, लेकिन जो भी है वो जंगी हिकमत अमली का बेपनाह महारत रखने वाला अजीम सालार है। मैं यही समझ रहा था कि वो शहर से बाहर निकल कर हमसे टकराएगा नहीं, बल्कि सिर्फ किला बंद होकर शहर का दिफा करने पर इक्तफा करेगा, लेकिन उसने बेमिसाल हिम्मत और जुर्रत का मुजाहिरा किया। हमारे इस बेपनाह लश्कर को सामने देखते हुए भी वो एक होलनाक तूफान और आग के सैलाब की तरह शहर से बाहर निकला और कज़ा व मौत का पैगाम बनकर हम पर टूट पड़ा। उसने हमें शदीद और नाकाबिले तलाफी जानी नुकसान पहुंचाया है। वो हमारे अनगिनत जंगियों को मौत के घाट उतारने के बाद अपने मकसद में कामयाब होकर बाहिफाजत वापस शहर के अंदर चला गया। मैं उसकी हिम्मत, जवामर्दी और जंगी
جنگی جذبے سے شدید متاثر ہوا ہوں۔ میں سمجھتا ہوں کہ ایسے سالار دشمن کے لیے راستے کی سب سے بڑی چٹان اور عذاب بن جاتے ہیں۔ اس کی طرف سے اب ہمیں پہلے سے بھی زیادہ محتاط رہنا ہوگا۔ آج اس نے جو ہمارا حال کیا ہے، اگر ہم غافل رہے تو آنے والے دنوں میں وہ اس سے بھی بڑا نقصان پہنچا سکتا ہے۔ مجھے پورا یقین ہے کہ یہ کوئی جنگ و جدل کی اعلیٰ تربیت رکھنے والا سالار ہے، جس نے اتنی جرأت سے ہم پر غلبہ پایا اور ہمیں اتنا بڑا صدمہ پہنچایا۔ چنگیز خان جب یہ کہہ کر خاموش ہوا، تب کراچا آگے بڑھ کر بولا، خان اعظم مسلمانوں کے سلطان علاؤالدین خوارزم شاہ کے 3 ایسے سالار ہیں جن کا شمار اس کی سلطنت کے تربیت یافتہ اور نامور سالاروں میں ہوتا ہے۔ ان میں پہلے نمبر پر تو نظام الدین ہے، جسے خوارزم شاہ نے فخر الملک کا خطاب دے رکھا ہے۔ دوسرے نمبر پر آرد زوزنی ہے، جسے ضیاء الملک کہا جاتا ہے، اور تیسرے نمبر کا سالار عمر کافی ہے، جسے مجیر الملک کہہ کر پکارتے ہیں۔ یہ مجیر الملک یقینی طور پر اس وقت سلطان کے ساتھ ہی موجود ہے۔ اس لیے میرا اپنا اندازہ یہی ہے کہ سمرقند کے اس خنریز مارکے میں جہاں ہم پر ضرب لگا کر اتنا بھاری نقصان پہنچایا گیا ہے، خوارزم شاہ کے وہی 2 سالار ہو سکتے ہیں، ایک نظام الدین اور دوسرا آرد زوزنی۔ کراچا جب اپنی بات مکمل کر کے خاموش ہوا، تب اولون آگے بڑھی اور چنگیز خان کی طرف دیکھتے ہوئے کہنے لگی، خان اعظم، کراچا کا اندازہ بالکل درست ہے۔ میرے خیال میں یہاں ہمارا جو ٹکراؤ ہوا ہے اور جس شخص نے اتنی مہارت سے ہمیں یہ نقصان پہنچایا ہے، وہ یقیناً نظام الدین ہی ہو سکتا ہے۔ خان اعظم، آپ نے جو کمان اور لشکر میرے سپرد کیا ہے، اسے لے کر اب میں ایک نئے جذبے اور حکمت عملی کے ساتھ برآغا خان کے ساتھ مل کر اس نظام الدین کے خلاف متحرک ہوں گی اور اس سے ایک نہ ایک روز اپنے چچا زاد بھائی اربوش خان کے قتل کا انتقام ضرور لوں گی۔ اولون کی اس پرعزم گفتگو پر چنگیز خان نے مسرت کا اظہار کیا۔ اس کے بعد چنگیز خان اپنے مقام سے اٹھ کھڑا ہوا اور تمام سالاروں کو مخاطب کرتے ہوئے کہنے لگا، میں نے کچھ خاص لوگوں کو زخمیوں کی مرہم پٹی اور دیکھ بھال پر مقرر کیا تھا، آؤ مل کر ذرا ان کی حالت کا جائزہ لیتے ہیں۔ اس کے ساتھ ہی تمام سالار چنگیز خان کے پیچھے پیچھے خیمے سے باہر نکل آئے تاکہ میدان جنگ کے زخمیوں کا معائنہ کر سکیں۔ دوسرے روز نظام الدین نے پھر سے جنگ کی تیاری شروع کر دی۔ صبح سویرے ہی اس نے آرد زوزنی، الباس خان، بالا خان اور الب خان کو اپنے پاس بلا لیا۔ پھر اس نے الب خان کو مخاطب کرتے ہوئے کہا، الب خان میرے بھائی، منگول ہم مسلمانوں کے خلاف ایک بڑا ہی مکروہ اور قابل نفرت کھیل کھیل رہے ہیں۔ وہ جس شہر کو بھی فتح کرتے ہیں، وہاں کے مسلمان نوجوانوں کو زبردستی اپنے لشکر کے آگے بطور ڈال شامل کر لیتے ہیں۔ پھر جب ان کا ٹکراؤ ہم سے ہوتا ہے تو وہ ہمارے ہی مسلمان بھائیوں کو آگے دھکیل دیتے ہیں تاکہ وہ ہم سے جنگ کریں، اور وہ خود پیچھے محفوظ رہ کر تماشا دیکھتے ہیں۔ میرے بھائی، گزشتہ روز جو ہمارا ٹکراؤ منگولوں کے ساتھ ہوا تھا، اللہ تعالیٰ کا لاکھ لاکھ شکر ہے کہ ہم نے جس حصے پر حملہ کیا تھا وہاں صرف تاتاری اور منگول جنگجو ہی موجود تھے اور وہ ہمارے ہاتھوں واصل جہنم ہوئے۔ لیکن آج جب ہم دوبارہ شہر سے باہر نکل کر ان سے ٹکرائیں گے تو یاد رکھنا کہ چنگیز خان نہایت چالاک اور نفرت انگیز انسان ہے۔ کل اس کے لشکر کا جو بھاری نقصان ہوا ہے، اس کی تلافی اور اپنا بچاؤ کرنے کے لیے وہ آج منگولوں کو آگے نہیں رکھے گا، بلکہ معصوم مسلمانوں کو اگلی صفوں میں لائے گا تاکہ مسلمان آپس میں ہی لڑ کر کٹ مریں اور دونوں طرف سے صرف مسلمانوں کا ہی جانی نقصان ہو۔ ان تمام خطرات اور خدشات کو مد نظر رکھتے ہوئے میں نے یہ فیصلہ کیا ہے کہ حملہ کرنے سے پہلے ہم فصیل پر چڑھتے ہیں اور ایک بلند برج میں کھڑے ہو کر چنگیز خان کے پورے لشکر کی صف بندی کا تفصیلی جائزہ لیتے ہیں۔ جس طرح چنگیز خان نے مسلمانوں کو اگلی صفوں میں رکھا ہوگا، ہم اس طرف سے بالکل بھی حملہ آور نہیں ہوں گے، بلکہ صرف اسی طرف سے تاتاریوں پر ٹوٹ پڑیں گے جس طرف صرف منگول سپاہی موجود ہوں گے۔ میں ہرگز نہیں چاہتا کہ ہم مسلمان آپس میں ٹکرا کر اپنا ہی نقصان کر بیٹھیں۔ آرد زوزنی، الباس خان، بالا خان اور الب خان چاروں نے نظام الدین کی تجویز سے اتفاق کیا تھا۔ پھر پانچوں اٹھ کھڑے ہوئے، شہر کی فصیل کے اوپر چڑھے اور ایک برج کے اندر کھڑے ہو کر چنگیز خان کے لشکر کا جائزہ لینے لگے تھے۔ چنگیز خان کا لشکر حد نگاہ تک پھیلا ہوا تھا اور دور دور تک سر ہی سر نظر آ رہے تھے۔ کچھ دیر تک مختلف برجوں میں جا کر چنگیز خان کے لشکر کا جائزہ لینے کے بعد آخر ایک برج میں رک کر نظام الدین اپنے ساتھیوں کو مخاطب کرتے ہوئے کہنے لگا، میرے بھائیوں، کل ہم شہر کے مشرقی دروازے سے نکل کر منگولوں پر حملہ آور ہوئے تھے اور آج مشرقی اور شمالی دروازے پر مسلمان موجود ہیں، جبکہ مغربی دروازہ خالی ہے اور جنوب کی طرف بہرحال منگول ڈیرے ڈالے ہوئے ہیں۔ لہٰذا تھوڑی دیر تک ہم شہر کے جنوب
جنوبی دروازے سے باہر نکلیں گے اور منگولوں پر بھرپور ضرب لگائیں گے۔ نظام الدین کے چاروں سالاروں نے اس کی تجویز سے مکمل اتفاق کیا، لہٰذا وہ سب فصیل سے نیچے اتر آئے۔ اس کے بعد نظام الدین آرد زوزنی، الباز خان اور بالا خان اپنے لشکر کو ساتھ لے کر شہر کے جنوبی دروازے سے باہر نکلے۔ پہلے کی طرح الب خان لشکر کے ایک حصے کے ساتھ فصیل کے اوپر شہر کی حفاظت کے لیے موجود رہا۔ شہر سے نکلتے ہی نظام الدین نے اپنے پورے لشکر کو ایک ساتھ منظم رکھا، پھر وہ منگولوں پر خوفناک طوفان کی طرح پوری طاقت سے حملہ آور ہو گیا تھا۔ جوابی کارروائی کرتے ہوئے منگول بھی نظام الدین کے لشکر پر ٹوٹ پڑے۔ ایک بار پھر سمرقند کے باہر موت بھیانک صحرائی پیاس بن کر انسانوں کے بدنوں کی دھجیاں اڑانے لگی تھی اور ہر کوئی ہولناک بربادی کی علامتوں اور ستم کی برسات کی طرح حملہ آور ہوتے ہوئے اپنی کامیابی کی جدوجہد میں مصروف ہو گئے تھے۔ بہرحال نظام الدین، آرد زوزنی، الباز خان، بالا خان اور الب خان بڑی دلیری اور شجاعت کا مظاہرہ کرتے ہوئے لگاتار 5 روز تک منگولوں پر شدید ضربے لگاتے رہے اور ان کی تعداد کم کرتے رہے۔ اس دوران شہر کے کچھ لوگ محاصرے اور جنگ کی وجہ سے تنگ آ گئے اور انہوں نے نظام الدین اور دوسرے سالاروں کے سامنے یہ تجویز پیش کی کہ منگولوں کے ساتھ صلح کر لینی چاہیے اور صلح کی صورت میں شہر کے دروازے کھول کر شہریوں کی جان بچانی چاہیے۔ لیکن شہر کا ایک طبقہ اس کے خلاف تھا، کیونکہ بخارا کی جو حالت ہوئی تھی وہ ان کی آنکھوں کے سامنے تھی، لہٰذا وہ کسی بھی صورت منگولوں کے ساتھ صلح کرنے کے لیے تیار نہیں تھے اور وہ نظام الدین کے ہمنوا ہو کر منگولوں کے ساتھ جنگ جاری رکھنے پر اپنی آمادگی کا اظہار کر رہے تھے۔ 5ویں روز جس وقت نظام الدین چنگیز خان کے لشکر کے ساتھ گمسان کی جنگ میں مصروف تھا اور جنگ کا نتیجہ سامنے نہیں آیا تھا، کیونکہ اس روز نظام الدین جنگ کو ہر قیمت پر انجام تک لے جانے کے لیے تلا ہوا تھا اور ہر صورت میں سمرقند کو منگولوں کے خوفناک انجام سے محفوظ کرنے کے در پہ تھا۔ ٹھیک اسی وقت سمرقند کی بدقسمتی جاگ اٹھی جس وقت نظام الدین اپنے سالاروں کے ساتھ میدان جنگ میں منگولوں کے خلاف برسر پیکار تھا۔ شہر کے کچھ لوگوں نے شہر کے دروازے کھول دیے، کیونکہ انہوں نے خفیہ طور پر چنگیز خان سے صلح کی بات کر لی تھی۔ جب شہر کے دروازے کھلے اور منگول فوج بے رحم سیلاب کی طرح شہر میں داخل ہونا شروع ہوئی، تب نظام الدین اپنے سالاروں اور لشکر کو ساتھ لے کر سمرقند کے قلعے میں محصور ہو گیا۔ جس وقت منگول لشکر شہر میں داخل ہونے کے بعد لوٹ مار اور قتل و غارت میں مصروف تھے، اولون اور براغا خان ایک جگہ اکٹھے ہوئے۔ اولون شدید پریشان اور فکر مند دکھائی دے رہی تھی اور وہی تشویشناک حالت براغا خان کی بھی تھی۔ دونوں جب ایک دوسرے کے قریب آئے تب بے پناہ دکھ اور حسرت کا اظہار کرتے ہوئے اولون کہنے لگی، اب ہمارے لیے بڑی بدقسمتی یہ ہے کہ کوشان سمرقند کے قلعے میں محصور ہو گیا ہے۔ سمرقند شہر کے لوگوں نے اس کے ساتھ بالکل اچھا نہیں کیا۔ جس وقت وہ گمسان کی جنگ میں مصروف تھا، انہوں نے اس کے پیچھے چنگیز خان سے صلح کی بات کر کے شہر کے دروازے کھول دیے، جس کے نتیجے میں اسے مجبوراً سمرقند کے قلعے میں محصور ہونا پڑا۔ اس سے پہلے جب وہ سمرقند شہر میں محصور ہوا تھا، میں اس کی طرف سے کسی حد تک مطمئن تھی، اور جب اس نے دلیرانہ انداز میں ہمارے لشکر پر حملہ کر کے بے پناہ نقصان پہنچایا تھا، اس وقت میرے حوصلے بلند ہو گئے تھے کہ کوشان خان کسی بھی صورت چنگیز خان کے سامنے سر نہیں جھکائے گا اور سمرقند شہر اسے کبھی فتح نہیں کرنے دے گا۔ لیکن اس وقت جب وہ جنگ میں بری طرح مصروف تھا، اہل شہر کا چنگیز خان کے ساتھ صلح کر کے شہر کے دروازے کھول دینا گویا کوشان کی پیٹھ میں خنجر گھوم دینے کے مترادف تھا۔ میں سمجھتی ہوں کہ اس موقع پر کوشان خان سے ایک بہت بڑی غلطی ہوئی۔ یہاں تک کہنے کے بعد اولون جب کچھ لمحات کے لیے رکی، تب غور سے اس کی طرف دیکھتے ہوئے براغا خان نے دریافت کیا، میری بہن آخر کیسی غلطی؟ اولون نے ایک بار پھر گہرے دکھ بھرے انداز میں کہا، کوشان کو جب خبر ملی کہ اہل شہر نے شہر کے دروازے کھول دیے ہیں تو اسے سمرقند میں داخل ہو کر قلعے میں محصور نہیں ہونا چاہیے تھا، بلکہ اپنے لشکر کو لے کر یہاں سے نکل جانا چاہیے تھا۔ اسی میں اس کی سلامتی، تحفظ اور اسی میں اس کی بہتری تھی۔ لیکن میں سمجھتی ہوں کہ قلعے کے اندر بند ہو کر اس نے بڑی غلطی کر دی ہے۔ جواب میں براغا خان ہلکا سا مسکرایا اور کہنے لگا، میری بہن وہ ایک باہمت سالار ہے، اور سالار بھی ایسا جس پر اس کا سلطان بے پناہ فخر کرتا ہے۔ سلطان نے سمرقند شہر کی حفاظت کی تمام تر ذمہ داری اس کو سونپی تھی۔ میرے خیال میں وہ اس آخری امید پر قلعے میں محصور ہوا ہے تاکہ ایک بار پھر کوشش کر کے دیکھ لے کہ شاید وہ چنگیز خان کو پسپا کر کے سمرقند شہر کو خوفناک تباہی سے بچا سکے۔ لمحہ بھر کے لیے اولون کی گردن جھک گئی، پھر وہ گہرے دکھ بھرے انداز میں کہنے لگی، ہو سکتا ہے ایسا ہی ہو، لیکن اس کا اس طرح قلعے میں
محصور ہو جانا میرے لیے بڑی دکھ کا باعث ہے۔ مجھے ہر قیمت اس کی خیریت اور تحفظ کی شدید فکر لگی رہے گی۔ اب ہمیں یہ بھی سوچنا ہوگا برغا خان میرے بھائی کہ کس طرح اس کی حفاظت کا سامان کیا جائے اور اسے اس مصیبت سے نکالا جائے۔ جواب میں برغا خان کہنے لگا، میری بہن فی الحال چپ اور خاموش رہو، دیکھتے ہیں آنے والے حالات کیا رخ اختیار کرتے ہیں۔ اولون نے برغا خان کی تجویز سے اتفاق کیا، لہٰذا وہ دونوں سمرقند شہر کی طرف قدم بڑھانے لگے۔